ایک صفت یہ ہوتی ہے کہ نہ وہ جھوٹا نہیں ہوتا اور مومن بخیل نہیں ہوتا. مومن جھوٹا نہیں ہوتا اور مومن بخیل نہیں ہوتا. بخل ایمان کے ساتھ نہیں ہے. خرچ کرنا مومن کی مثال, خرچ کرنا مومن کا طریقہ اور وتیرہ ہے. اس نے تو اللہ سے جنت کی قیمت ادا کرنی ہے نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہرس, ہرس ایمان کا ایسا ہرس کا کیا مطلب ہے؟ مال کی خواہش, طلب, حوث, تڑپ, لاسٹ آف منی, ڈیزائر آف منی, یہی ہے نا ہرس, مال بڑھ جائے. ہرس ایمان کا اتنا نقصان کرتا ہے. اور یہ ہرس تبھی آتی ہے جب اللہ کی راہ میں مال خرچ نہیں ہوتا. ہرس ایمان کا اتنا نقصان کرتا ہے کہ ایک بھوکا بھیڑیا بھی بکریوں کے ریوڑ کا وہ نقصان نہیں کرتا. اور بخل اتنا ناپسندیدہ ہے, اور بخل کا اتنا برا انجام ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روز صبح اور روز شام دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں. روز صبح اور روز شام دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں اور وہ دعا کرتے ہیں, الہی خرچ کرنے والوں کے مال کو بڑھا دے. یہ فرشتوں کی دعائیں ہیں جو دو صبح دو شام کو اتر کے ہر روز دعا کرتے ہیں, الہی خرچ کرنے والوں کے مال کو بڑھا دے اور روک رکھنے والوں کے مال کو برباد کر دے. اللہ خرچ کی توفیق عطا فرما, اللہ انفاق کا فہم عطا فرما.